جب ہم اللہ پر توکل کریں گے تو ہم اللہ کے لیے آنسو بہائیں گے, لوگوں کے لیے آنسو نہیں بہائیں گے. آپ لوگوں کے لیے آنسو بہائیں, آپ صرف ڈرین ہوتی ہیں, آپ کے سر میں درد شروع ہو جاتے ہیں. اینڈ آئی ایم ٹیلنگ یو, آپ میں سے جن لوگوں نے اس کو ایکسپیرینس کیا ہوگا, یو ول سے دس از رائٹ. اللہ کی خاطر دعا میں ذرا آنسو بہائیے, یو ول فیل انٹرنلی اسٹرانگ. رمضان میں رونا آئی جاتا ہے نا قرآن سنتے ہوئے یا نماز پڑھتے ہوئے, تراوی کے اندر اگر مولوی صاحب کی قرت سمجھ آنے لگ جاتی ہے, اور یا ایک دفعہ آپ کا کنیکشن ڈیولپ ہو جاتا ہے, یا دعا مانگتے ہوئے آپ کا اللہ سے کنیکشن ڈیولپ ہو گیا, یا اللہ نے آپ کو اس وقت کسی مشکل میں ڈالا ہے اور آپ اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں مانگ رہے ہیں, یا آپ کے بچے کا امتحان کا ریزلٹ آنے والا, یا وہ بچیاں جن کا ریزلٹ آنے والا سی آئی اے کا, وہ جو دعائیں مانگتے ہوئے اللہ کے سامنے رونا آتا ہے, وہ کبھی آپ کو ڈرین نہیں کرتا ہے, تو آپ کو اور انٹرنلی ریلیف کرتا ہے. آپ اللہ کے سامنے روئیں ایسے لگتا ہے آپ ہلکی پھلکی ہو گئے. آپ لوگوں کے غم میں روئیں, آپ کو لگتا ہے آپ کا سر بھاری ہو رہا ہے, اور پھر وہ سارا دن بھاری ہی رہتا ہے. مت بہائیں لوگوں کے لیے آنسو, لوگ انسان ہیں, وہ غلطیاں کریں گے, معاف کر دیں. یہی ہے ایموشنلی ریچ ہونا, لوگوں کو انسان سمجھیں. جو اللہ کے لیے آنسو بہائیں گے وہ انشاءاللہ قیامت کے دن آپ کو اللہ کے عرش میں کھڑا کرنے کا ذریعہ بن جائیں گے. تو رونا ہی ہے تو اللہ کے لیے روئیں. بظاہر تو آنسو ایک ہی طرح کے ہوتے ہیں, لوگوں کے لیے روئیں گی, اللہ کے لیے روئیں گی, وہی پانی آنکھوں سے نکلے گا. بٹ وٹ ڈفرنس ڈز اٹ میک وین یو ول کرائی فار پیپل؟ لوگ پرواہ نہیں کرتا, بلکہ لوگ کہتے ہیں اتنی کمزور ہے, ہر بات پر روتی رہتی ہیں. لوگ کبھی خوش نہیں ہوں گے. یہ جو اپنے اندر دماغ میں ایک فریز فٹ کیا ہوا ہے نا, لوگ کیا کہیں گے, اس کو وہاں سے اسکریچ کر کے نکال کر پھینکے. فورگیٹ اباؤٹ لوگ کیا کہیں گے. آئی ایم ٹیلنگ یو, آپ الٹی پہ لٹک جائیں گے نا لوگوں کے کہنے سے. لوگ کہیں گے لوگ لٹکنا نہیں آیا, 45 ڈگری پہ لٹکنا تھا, 35 پہ لٹکنے. لوگوں کو خوش کرنے کی بات نہ کریں. I'm actually trying to tell this to the young girls. Friends کو خوش کرنے کے لیے وہ کام نہ کرے جس کی دین اجازت نہیں دیتا. Follow your deen. Follow the word of Allah. جو کام اللہ نے منع کیا ہے پیئر پریشر میں وہ کام کریں گے, فرینڈس تو پھر بھی خوش نہیں ہوں گے. اور شیطان دھوکہ دیتا ہے کہ دیکھو تم اچھے نہیں لگ رہے, ایسے مت کرو, ایسے کر دو. شیطان دھوکہ دیتا ہے سسرال والی خواتین کو, ہر ایک کی ہر بات ماننے کی ضرورت کیا ہے, ڈور میٹ بن جاؤ گی, لیکن ہر کوئی تم ایسے ہی جو ہے نا کرش کر کے چلا جائے گا. کوئی کرش ہوتا نہیں ہے اس طرح سے. جتنی آپ اندر سے ایموشنلی اسٹرانگ ہوں گی, آپ لوگوں کو اور سپورٹ دینے والی بن جائیں گی. اور یہ سپورٹ آپ کو قرآن کے علاوہ اور کہیں سے نہیں مل سکتی, کہیں سے نہیں مل سکتی. اور اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو اور بی بی حوا کو اس زمین پر بھیجا تھا, تب اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی انسٹرکشنز دی تھی, فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ, جب میری طرف سے تمہارے پاس کوئی ہدایت آئے گی اور تم اس کو فالو کرو گے, وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, جنت میں تو خوف اور غم ہوگا ہی نہیں, لیکن اللہ نے کہا تھا جو اس دنیا میں میری بھیجی ہوئی ہدایت پر عمل کرے گا اس کے لیے بھی خوف اور غم نہیں ہوگا. مگر یہاں کسی کے ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ بلیور تو تکلیف میں ہو سکتا ہے, مومن پر آزمائش آ سکتی ہے کہ نہیں آ سکتی؟ مومن پر آزمائش آ سکتی ہے اور آتی بھی ہے. مومن کا مال ختم بھی ہو سکتا ہے یا کم بھی ہو سکتا ہے, مومن کی اولاد کی طرف سے بھی آزمائش آ سکتی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ کیوں کہا کہ جو میری ہدایت پر عمل کرے گا اس پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی رنج ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہے, آپ نے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اعجب لامر مؤمن, مومن کا معاملہ بھی عجیب ہے. عربی میں اعجب جو ہے وہ ایک اسٹرینج خوبصورتی کے لیے آتا ہے, صرف عجیب نہیں آتا بلکہ اسٹرینج پلس بیوٹیفل. رسول اللہ نے کہا کہ مومن کا معاملہ کیسا ہے, بلیور کا معاملہ, اعجب لامر مؤمن, امرہ کلہ خیر, اس کا سارا معاملہ ہی خیر کا ہوتا ہے. یعنی مومن کا ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا ہے کہ جب نعمت ملتی ہے تو آپے سے باہر نہیں ہوتا اور شکر کرتا ہے, اور جب تکلیف آتی ہے, ہارڈ شپ آتی ہے, کوئی لاس ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر صبر کرتا ہے, اور جب صبر کرتا ہے تو ریوارڈ کماتا ہے. سو ٹیکنیکلی اسکالرز کہتے ہیں کہ دس از اونلی دا کیس آف دا بلیور. مومن کی زندگی میں کبھی کچھ برا نہیں ہوتا, جو بظاہر برا نظر بھی آ رہا ہوتا ہے اس میں بھی خیر ہوتی ہے. قرآن کہتا ہے نا کہ کیا پتا جو چیز تمہیں پسند ہے وہ تمہارے لیے اچھی نہ ہو, اور کیا معلوم جو چیز تمہیں پسند نہیں ہے اس میں تمہارے لیے خیر ہو.
تو اللہ تو اگر مومن کو کسی ٹرائل میں، کسی مشکل میں، کسی آزمائش میں ڈالتا بھی ہے، اسی کے فائدے کے لیے ڈالتا ہے تاکہ وہ مضبوط ہو جائے. اور علماء کہتے ہیں، اسکالرز کہتے ہیں کہ جب انسان ان پریزنٹ سچویشنز پر صبر کرتا ہے تو وہ اندر سے انٹرنلی اصل میں اپنے ایمان کو اور اپنے ایموشنز کو مضبوط کر رہا ہوتا ہے. یہ ایموشنل رچنس آپ نے اور میں نے اپنے اندر ڈیولپ کرنی ہے، آپ کے میرے پاس چوائس نہیں ہے. ورنہ یاد رکھیں، ہمارے دل ٹوٹے رہیں گے، ہم ڈپریسڈ رہیں گے، ہمیں اپنے پرابلمز کو سالو کرنا نہیں آئے گا، اور ہم اپنی زندگی ساری کی ساری اسی انگزائٹی میں گزار دیں گے کہ کہیں میری دنیا کم نہ ہو جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آتا ہے، جو شخص دنیا میں اللہ کے کاموں میں لگ جاتا ہے، اللہ اس کے کام بنانے میں لگ جاتا ہے، اور جس کے کام بنانے میں اللہ لگ جائے، اس سے بہتر کام کسی کے بیوٹیفائی ہو سکتے ہیں؟ تو اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کتاب سے جوڑ دے، جس کتاب کے اندر اصل میں ہماری ہیلنگ موجود ہے، جس کتاب میں اصل میں ہماری سفرنگز کے سلوشنز موجود ہیں، جس کتاب کے اندر ہمیں سائیکولوجیکلی مضبوط کرنے کی، ایموشنلی مضبوط کرنے کی کیپیسٹی موجود ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن پر عمل کرنے کی اور قرآن کو آگے خاندان میں اور اولاد میں پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بآیاتی وذکر الحکیم. سبحانک اللہم وبحمدک نشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.